السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ما بعد. ناظرین اکرام, امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کو بیان کیا ہے. حدیث کا نمبر ہے 2020. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, لا یأکلن احد منکم بشمالی, تم میں سے کوئی شخص بائیں ہاتھ سے نہ کھائے. اسلام چونکہ مکمل دین ہے جس نے ہمیں زندگی گزارنے کے تمام چھوٹے بڑے طریقوں کو تعلیم دیا ہے, بتایا ہے, سکھایا ہے. ہمیں کھانے پینے کے آداب, اٹھنے بیٹھنے کے آداب, گفتگو کے آداب, پڑوسیوں کے آداب, والدین کے آداب, بہن بھائیوں کے آداب, بیوی کے, شوہر کے, ان تمام زندگی کے گوشوں میں ہمیں اسلام نے تعلیم دی ہے اور ہمیں اس کے آداب سکھائے ہیں. کھانے پینے کے آداب میں شامل ہے کہ ہم جب کھانا کھائیں تو داہنے ہاتھ سے کھائیں, یعنی سیدھے ہاتھ سے کھائیں. بائیں ہاتھ یعنی الٹے ہاتھ سے کھانے سے اجتناب کریں, اس سے بچے. ایک حدیث میں یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص الٹے ہاتھ سے کھاتا یا پیتا ہے اس کے ساتھ اس کے کھانے اور پینے میں شیطان شامل ہو جاتا ہے. آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں لوگوں نے اپنی زندگی کا یہ معیار سمجھ لیا ہے یا اس کو ایک اسٹینڈرڈ کے طور پر لوگوں نے اختیار کر لیا ہے کہ وہ الٹے ہاتھ سے کھائیں اور الٹے ہاتھ سے پئیں. اور آپ دیکھ لیجئے کہ بہت سی مجلسوں میں, محفلوں میں, ہم غیر مسلم کی بات نہیں کرتے, ان کے یہاں تو خیر کوئی ضابطہ ہی نہیں ہے, لیکن مسلمانوں کی صورتحال یہ ہے کہ آج کے نوجوان اور خاص طور پر جدید تعلیم یافتہ لوگ وہ عام طور پر الٹے ہاتھ سے کھاتے ہیں, الٹے ہاتھ سے پیتے ہیں. اسلامی شریعت نے اس کو منع کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان میں سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے, لا یأکلن احد منکم بشمالی, تم میں سے کوئی شخص بائیں ہاتھ یعنی الٹے ہاتھ سے نہ کھائے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم داہنے ہاتھ سے کھائیں, داہنے ہاتھ سے پئیں. ہم نے دیکھا ہے کارخانوں میں جو لوگ دستکاری کا کام کرتے ہیں وہ اپنے کام کے دوران پانی پیتے ہیں یا چائے پیتے ہیں یا کافی پیتے ہیں یا کوئی ٹھنڈا مشروب منگا لیتے ہیں, تو وہ سیدھے ہاتھ سے کام کرتے رہتے ہیں اور الٹے ہاتھ سے اسے پیتے رہتے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا اپنے گھر میں, اگر آپ نے لکڑی کا کام کرایا ہے, کارپینٹر کو بلایا ہے, یا آپ نے تعمیر و مرمت کا کام کراتے ہیں, راج مزدور کو بلاتے ہیں, تو وہ عام طور پر الٹے ہاتھ سے چائے پیتا ہے, الٹے ہاتھ سے پانی پیتا ہے. تو اس طریقے کو ہمیں اختیار نہیں کرنا چاہیے, اس سے بچنا چاہیے. ہم پانی پئیں تو رک جائیں, کام بند کر دیں, کتنی دیر لگتی ہے. اور داہنے ہاتھ سے ہم پانی پئیں, داہنے ہی ہاتھ سے ہم چائے پئیں, اور داہنے یعنی سیدھے ہی ہاتھ سے ہم کھانا کھائیں. تو اسلام نے ہمیں یہ طریقہ بتایا ہے کہ ہم کھانے پینے میں اپنے داہنے ہاتھ کا استعمال کریں اور بائیں ہاتھ سے یعنی الٹے ہاتھ سے اجتناب کریں, پرہیز کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی تربیت فرماتے تھے اور بچپن ہی سے ان کی تربیت فرماتے تھے. ایک مرتبہ کھانے میں آپ کے ساتھ ایک بچہ شامل ہوا جس نے اپنے الٹے ہاتھ کو برتن میں ڈال دیا اور اس کو گھمانا شروع کر دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا غلام سم اللہ کل بھی امینک کل مما علیک, فرمایا کہ اے بیٹا بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ, داہنے ہاتھ سے کھاؤ یعنی سیدھے ہاتھ سے کھاؤ اور اپنی طرف سے کھاؤ. تو یہ کھانے کے آداب ہیں کہ جب ہم اجتماعی طور پر کھائیں یا انفرادی طور پر کھائیں تو داہنے ہاتھ سے کھائیں, الٹے ہاتھ سے نہ کھائیں. اللہ تعالی ہمیں اس عمل کی توفیق عطا فرمائے اور الٹے ہاتھ سے کھانے سے اجتناب کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.